अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल स्टडीओलॉजिस्ट। आज के लेक्चर में हम इस्लामियत स्टार्ट करेंगे 11th क्लास की। तो सबसे पहला चैप्टर है इसमें बुनियादी अकाइद का। पहले हम इसे टॉपिक वाइज कवर करेंगे, नेक्स्ट मैं आपको इसकी एक्सरसाइज के क्वेश्चंस के निशांस लगवाऊंगी और लास्ट पे हम इसके इम्पोर्टेंट एमसीक्यूज़ डील करेंगे। उससे देखेंगे कि किस टाइप के एमसीक्यूज़ और शॉर्ट क्वेश्चंस हमसे पूछ लिए जाते हैं। तो हम पहले इसे चैप्टर वाइज कवर करेंगे। स्टार्ट करते हैं चैप्टर नंबर 1 से, बुनियादी अकाइद। बुनियादी अकाइद में क्या है, कह रहे हैं लफ्ज़ अक़द से बना है, लफ्ज़ अकीदा अक़द से बना है जिसके मायने है बांधना और गिरह लगाना। तो अकीदा के मायने हुए बांधी हुई या गिरा लगाई हुई चीज़। आपने साथ साथ हेडिंग देते जाना है, वो हमसे लॉन्ग क्वेश्चन या शॉर्ट में भी पूछ सकते हैं। बुनियादी अकाइद को तफसीलन लिखें या जैसे भी। तो सबसे पहले हम इसकी हेडिंग दे लेंगे लगवा मायने की। लगवा मायने की हेडिंग देके हम उसका मायने लिख देंगे। सबसे पहले लफ्ज़ अकीदा अक़द से बना है जिसके मायने है बांधना और गिरह लगाना। ठीक है, तो अकीदा के मायने हुए बांधी हुई या गिरह लगाई हुई चीज़। नेक्स्ट हम इसके इस्तिलाही मायने करेंगे कि वो क्या है। इस्तिलाही मायने की हम हेडिंग दे लेंगे, उसका मायने लिख देंगे जो क्या है, इंसान के पुख्ता और अटल नज़रियात को अकाइद कहा जाता है। इसका हर काम उन्हीं नज़रियात का अक्स होता है। ये अकाइद इसके दिलो दिमाग पर हुक्मरानी करते हैं, यही इसके अमाल के मुहर्रिक होते हैं। तो ये यहाँ तक हमारा इस्तिलाही मायने इसका कंप्लीट हो गया। नेक्स्ट हम हेडिंग देंगे अकीदे का मफ़हूम और उसकी अहमियत क्या है। ये भी आपको अलग से शॉर्ट क्वेश्चन में पूछा जा सकता है। तो अकीदे का मफ़हूम क्या है। अकीदे की मिसाल वो कह रहे हैं एक बीज जैसी है और अमल इस बीज से उगने वाला पौधा। मतलब कि जैसे हम कोई भी बीज डाल दें उससे पौधा निकलता है। अगर बीज अच्छा होगा तो जो हमारा फ्रूट या कोई भी वेजिटेबल है वो भी अच्छा आएगा, उसका दरख्त भी अच्छा बनेगा। ऐसे ही उन्होंने कहा अकीदे की मिसाल है, अगर हम अकीदे की बुनियाद अच्छी रखेंगे तो आगे भी हम सही रहेंगे। तो अकीदे की मिसाल एक बीज जैसी है और अमल इस बीज से उगने वाला पौधा। ठीक है, नेक्स्ट है ये ज़ाहिर है कि पौधे में वही खसूसियात होंगी जो बीज में पोशीदा हैं। यही वजह है कि अल्लाह ताला के तमाम पैगंबरों ने अपनी तबलीग का आगाज़ अकाइद की इस्लाह से किया। तो अल्लाह के सारे नबी अकाइद को फॉलो करते थे। सैयद आलम हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी जब मक्का मुकरमा में पैगाम रसालत पहुंचाना शुरू किया तो सबसे पहले अकाइद की इस्लाह पर ज़ोर दिया। ठीक है, तो यहाँ तक हमारा अकाइद का मफ़हूम पूरा हो गया। नेक्स्ट हम क्या करेंगे, हमें कुछ बुनियादी अकाइद के नाम बता दिए गए हैं। तो ये भी अलग से शॉर्ट क्वेश्चन हमसे पूछ सकते हैं कि इस्लाम के बुनियादी अकाइद कौन कौन से हैं। तो हमने क्या करना है, हमने बुनियादी अकाइद की हेडिंग देनी सबसे पहले, यहाँ पे आगे बता देने वो कौन कौन से हैं। तो इस्लाम के बुनियादी अकाइद ये हैं। सबसे पहला तौहीद, रसालत, मलाइका, आसमानी किताबें और आखिरत पर ईमान लाना। हमारे पास ये 5 अकाइद हैं। इनको कोशिश करना है आपने लाइन वाइज एज इट इज़ ही लिखना है। ये नहीं कि पहले तौहीद फिर आखिरत फिर आसमानी किताबें, इसको लाइन वाइज लिखना है कि पहले तौहीद मतलब कि अल्लाह को एक मानना, फिर रसालत मतलब हज़रत मोहम्मद को मानना, फिर मलाइका मतलब फ़रिश्तों को, फिर आसमानी किताबों को मानना, फिर आखिरत पर यकीन रखना कि हाँ आखिरत आने वाली है। नेक्स्ट हम आयत कोट करेंगे जो क्या है, अल्लाह का फरमान है। यहाँ पे अल्लाह का फरमान क्या है, उन्होंने कहा है तर्जमा उसका है सूरह बकरा की आयत है, लेकिन बड़ी नेकी तो ये है जो कोई ईमान लाए अल्लाह पर और क़यामत के दिन पर और फरिश्तों पर और सब अल्हामी किताबों और पैगंबरों पर। तो हम क्या करेंगे, हम कोशिश करेंगे कि एक आयत कोट करें और एक हदीस भी साथ में कोट करें।
تو آیت کوٹ کرنے سے ہم پہلے ہیڈنگ بنا لیں گے کہ عقیدہ کیا ہے، قرآن کی روشنی میں کیا ہے. تو اس کا ہم ترجمہ لکھ دیں گے جو کہ ہماری سورہ بقرہ کی آیت تھی. لیکن بڑی نیکی تو یہ ہے جو ایمان لائے اللہ پر اور قیامت کے دن پر اور فرشتوں پر اور سب الہامی کتابوں اور پیغمبروں پر. تو یہ ہماری ہو گئی قرآنی آیت کی روشنی میں. اب حدیث کی روشنی میں کیا ہم لکھیں گے؟ ہیڈنگ ہم دیں گے عقائد، عقیدہ حدیث کی روشنی میں. تو ایک حدیث آپ لکھ لیں یہاں پہ لکھ لیں یہاں، یا رجسٹر پہ الگ سے بنا لیں. تو حدیث ہماری کیا تھی؟ حدیث میں اجزائے ایمان کے بارے میں. اجزاء مطلب یہ جو ہمارے اجزاء ہی تھے سارے، توحید، رسالت، ملائکہ، آسمانی کتابیں اور آخرت پر ایمان لانا. تو وہ کہہ رہے ہیں حدیث میں اجزائے ایمان کے بارے میں حضرت عمر کی ایک طویل حدیث مروی ہے. حضرت عمر کے بارے میں ہے یہ، انہوں نے کی تھی کہ ایک آنے والا شخص، وہ شخص کون تھے؟ حضرت جبرائیل تھے. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان سے پوچھا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا حضرت جبرائیل علیہ السلام نے کہ ایمان کیا ہے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کیا جواب دیا تھا کہ ایمان یہ ہے کہ تم اللہ کو، اس کے فرشتوں کو، اس کی نازل کردہ کتابوں کو، رسولوں کو اور روزہ آخرت کو حق مانو اور حق جانو. مطلب یہ حدیث تھی ہماری، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تھا. تو حدیث ہماری کیا ہوئی؟ حضرت عمر سے مروی تھی یہ ہماری حدیث. اس میں کہا گیا تھا کہ آپ حضرت جبرائیل علیہ السلام آئے، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے انہوں نے پوچھا کہ آپ ہمیں بتائیں ایمان کیا ہے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایمان یہی ہے کہ اللہ کو مانو، اس کے فرشتوں کو، اس نے جو کتابیں نازل کی ہیں اللہ نے ان کو مانو، رسولوں کو مانو اور آخرت پر یقین رکھو. ٹھیک ہے، تو یہ ہماری ہو گئی حدیث بھی. سب سے پہلے کیا کیا ہم نے اس میں؟ سب سے پہلے ہم نے اس میں لغوہ معنی دیکھے اس کے کہ اس کے معنی کیا ہے. تو معنی کیا تھے اس کے؟ باندھنا یا گرہ لگانا. ٹھیک ہے، پھر ہم نے اس کے اصطلاحی معنی پڑھے اس تھوڑا ڈیٹیل میں. تو کیا تھے؟ انسان کے پختہ اور اٹل نظریات کو ہم عقائد کہتے ہیں. اس کا ہر کام انہی نظریات کا عکس ہوتا ہے. یہ عقائد اس کے دل و دماغ پر حکمرانی کرتے ہیں، یہی اس کے اعمال کے محرک ہوتے ہیں. پھر اس کے بعد ہم نے ہیڈنگ بنائی اپنی عقیدے کا مفہوم اور اس کی اہمیت کیا ہے یہ بیان کی. تو انہوں نے کہا ہے عقیدے کی مثال ایک بیج جیسی ہے اور عمل اس بیج سے اگنے والا پودا. تو یہ ظاہر ہے کہ پودے میں وہی خصوصیات ہوں گی جو بیج میں پوشیدہ ہیں. یہی وجہ ہے کہ اللہ کے تمام پیغمبروں نے اپنی تبلیغ کا آغاز عقائد کی اصلاح سے کیا. اور ہمارے جو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تھے انہوں نے بھی مکہ مکرمہ میں جب پیغام رسالت پہنچانا شروع کیا تو سب سے پہلے کس کی اصلاح پر زور دیا؟ عقائد کی اصلاح پر زور دیا. پھر ہم نے اس کے بعد ہیڈنگ دی اپنی بنیادی عقائد کی. تو بنیادی عقائد ہم نے بتا دی کون کون سے تھے؟ 5 تھے: توحید، رسالت، ملائکہ، آسمانی کتابیں اور آخرت پر ایمان لانا. پھر ہم نے اس میں آیت کوڈ کی اور حدیث کوڈ کی. آیت ہماری کیا تھی؟ سورہ بقرہ کی آیت تھی جس کا ترجمہ تھا لیکن بڑی نیکی تو یہ ہے، اللہ فرما رہے ہیں بڑی نیکی تو یہ ہے کہ جو کوئی ایمان لائے اللہ پر، قیامت کے دن پر، رسولوں پر، سب الہامی کتابوں پر اور پیغمبروں پر. ٹھیک ہے، پھر ہماری حدیث تھی جس میں جبرائیل علیہ السلام آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس آئے، ان سے پوچھا کہ ہمیں بتائیں ایمان کیا ہے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایمان یہ ہے کہ تم اللہ کو اور اس کے رسولوں کو، فرشتوں کو، اس کی نازل کردہ کتابوں کو اور روز آخرت کو حق جانو اور حق مانو. تو یہ اگر لانگ کوشچن آتے تو آپ نے ایسے ہیڈنگ بنا کے بنیادی عقائد کا یہ سولو آؤٹ کر دینا ہے. اسی میں سے ہی کوشش آپ نے کرنی ہے اچھی طرح سے اس کو پریپیئر کریں کیونکہ اسی میں سے شارٹ کوشچنس وہ بنا دیں گے. اسی میں سے ہی وہ ایم سی کیوز آپ کو دے دیں گے کہ جیسے کہ ایم سی کیوز وہ پوچھ سکتے ہیں کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے مکہ مکرمہ میں پیغام رسالت پہنچانا شروع کیا تو کس چیز کی اصلاح کی؟ عقائد کی، توحید کی، رسالت کی، کیا چیز؟ تو پھر ہمارا آپشن کا آنسر کیا ہوگا؟ عقائد. تو ایسے ہی آپ نے اس کو اچھے سے پریپیئر کرنا ہے. ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک، شیئر اور کمنٹ کریں. نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ.